अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शुमाइला नवाज। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि मनासिक हज की अदायगी का सिलसिला जारी है। फजा लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाओं से गूंज रही है। हुज्जाज कराम ने गुज़िश्ता रोज रुकन आज़म वकूफ़ अरफा अदा करने के बाद रात मुज़दलिफ़ा में गुजारी और कंकरियां जमा की। तुलुए आफ्ताब के बाद हुज्जाज कराम के मुज़दलिफ़ा से मिना पहुंचने का सिलसिला जारी है, जहां वो शैतानों को कंकरियां मार रहे हैं, यानी रमी जमरात कर रहे हैं। हुज्जाज कराम रमी जमरात से फारिग होकर कुर्बानी अदा करेंगे, सर मुंडवाएंगे और एहराम खोल देंगे। इसके बाद हुज्जाज कराम तवाफ़ ज़ियारत करेंगे, आम लिबास में सफ़ा मरवा के दरमियान सई करेंगे और मिना वापस लौट जाएंगे। सऊदी अरब और खलीजी ममालिक समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में आज ईद उल अज़हा मनाई जा रही है। सऊदी अरब में मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात हुए। सऊदी अरब, खलीजी ममालिक, अफगानिस्तान समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में करोड़ों मुसलमान आज ईद उल अज़हा के मौके पर सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी करते हुए कुर्बानी कर रहे हैं। मुख्तलिफ ममालिक में नमाज ईद की अदायगी का सिलसिला जारी है। सऊदी अरब में मक्का मुकर्रमा में मस्जिदुल हराम और मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात हुए। कोरोना वबा के 2 साल बाद सऊदी अरब के तमाम मौजज़ात सज्जाद में भी ईद उल अज़हा के इज्तिमात हुए। सऊदी फरमानरवा शाह सलमान और वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के आलम इस्लाम को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद। इस्लामाबाद रावलपिंडी में अला सुबह तेज़ हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश का सिलसिला ताहाल जारी है। नशेबी इलाके दरिया का मंजर पेश करने लगे हैं। इस्लामाबाद में H13 के इलाके में बरसाती पानी इमारतों में दाखिल हो गया है। नाला लई में भी तुग़यानी आ गई है। कतियाला के मकाम पर पानी की सतह 15 फीट से बुलंद हो चुकी है। वासा ने अलर्ट जारी कर दिया है। एबटाबाद, मरी समेत खैबर पख्तूनख्वा और बालाई पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में रात से तेज़ बारिशों का सिलसिला जारी है। आज़ाद कश्मीर में मुजफ्फराबाद, भंबीर समेत दीगर इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला ताहाल जारी है। कराची में भी बाज़ इलाकों में हल्की बारिश हुई। महकमा मौसमियात ने आज शहर कायद में तेज़ बारिश का सिलसिला दोबारा शुरू होने की तवक्को जाहिर की है, जो कि कल सुबह तक जारी रह सकता है। ठट्ठा, बदीन समेत अंदरून सिंध कई इलाकों में भी रात से वक्फे वक्फे से मूसलाधार बारिश जारी है, जिससे सड़कों और नशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया है। महकमा मौसमियात ने आज खैबर पख्तूनख्वा, बालाई पंजाब, ज़ेर सिंध, शिमाली बलूचिस्तान, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिश की पेशगोई की है। शहर कायद में गुज़िश्ता रोज़ वक्फे वक्फे से बारिश ने शहर का हुलिया ही बिगाड़ दिया। कई अहम शाहराएं और नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए, जिससे ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर रही। शहर में बारिश के दौरान करंट लगने से 5 और डूबकर 2 अफराद जान से हाथ धो बैठे। कराची में बादल फिर बरस पड़े, शहर में जल थल एक हो गया, इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खुल गया। कराची के इलाकों डिफेंस, क्लिफ्टन, हसन स्क्वायर, जेल रोड, शाहराह फैसल, बहादुराबाद, तारिक रोड, मलीर, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, नाज़माबाद, आई चंडीगढ़ रोड, गुलशन हदीद, कोरंगी, औरंगी टाउन, सुपर हाईवे काठौर पर तेज बारिश हुई। बारिश के बाद शहर की अहम सड़कें ज़ेरे-आब आ गयी, जिससे ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर हुई। शहर के नदी नाले भी उबल पड़े। नशेबी इलाकों के घरों में सीवरेज का पानी दाखिल हो गया। इंतजामिया बल्दियाती अमला भी ही नजर नहीं आया। मली नदी में तुग़यानी के सबब कोरंगी कॉजवे ज़ेरे आब आ गया। ट्रैफिक पुलिस ने रुकावटें लगाकर रास्ता बंद कर दिया। कॉजवे बंद होने से कोरंगी, लांठी, शाह फैसल जाने वालों को जाम सादिक पुल का रास्ता इस्तेमाल करना पड़ रहा है। शहरी कहते हैं इस मसले का मुस्तकिल हल निकाला जाए। देखिए आप सामने पानी खड़ा हुआ, ट्रैफिक में रवानी बड़ी मुश्किल से हो रही है और जो पैदल चलने वाले उसको भी बड़ी दुश्वारी का सामना है। सारे नाले उल्टा खटर सारे खुल गए जो सेवरेज के थे, इंतजाम कोई भी नहीं है, बस अयाशियों में लगे। जब आपको पहले महकमा मौसमियात ने बता दिया है
اس کے باوجود آپ نے اس طریقے سے انتظامات کیے ہی نہیں آگے. دوسری جانب لٹ ڈیم اوور فلو ہونے سے تالابی پانی ناردرن بائی پاس سے سپر ہائی وے پر آ گیا. کاٹھور ندی میں توخیانی سے سپر ہائی وے نیشنل ہائی وے لنک روڈ کئی گھنٹے بند رہا. ادھر بلوچستان میں طوفانی بارشوں سے تباہ کاریاں جاری ہیں. 24 گھنٹوں میں مزید 9 افراد موت کی وادی میں اتر چکے ہیں. جاں بحق افراد کی تعداد 57 ہو گئی. 54 افراد زخمی ہوئے. بارشوں اور سیلابی ریلوں سے درجنوں مویشی ہلاک ہو گئے. بلوچستان میں مانسون کی طوفانی بارشیں. موسلادھار بارش کے باعث خزار، قلات، لزویلا، نصیر آباد، گوادر، پنجگور، تربت، آوران، بارکھان، مولان اور کوہلو کے مقامی ندی نالوں میں طوفانی. پی ڈی ایم اے کے مطابق طوفانی بارش کے باعث صوبے بھر کے 7 ڈیم ٹوٹ گئے. سیلاب سے 670 سے زائد مکانات کو نقصان پہنچا. انتظامیہ اور لیویز نے کوہلو کوئٹہ قومی شاہراہ کو جزئی طور پر بحال کر دیا ہے. کوئٹہ، چمن، پشین میں سیلابی ریلا کچے مکانات بہا لے گیا. پشین کے علاقے طور میں مرغا ڈیم ٹوٹنے سے کئی دیہات زیر آب آ گئے. گرزنی، لاسزئی، تمبو اور دیگر علاقوں میں بارش سے بھاری نقصان ہوا اور گرد النواح میں موسلادھار بارش سے مختلف نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. بلوچستان کے 80% علاقوں میں بارش سے نقصانات ہوئے. انتظامیہ امدادی سرگرمیوں میں مصروف ہے. ترجمان بلوچستان حکومت فرح عظیم شاہ کے مطابق متاثرہ علاقوں میں امدادی سامان اور خوراک تقسیم کی جا رہی ہے، جبکہ متاثرہ اضلاع میں ریلیف اور ریسکیو آپریشن جاری ہے. سندھ میں طوفانی بارشوں سے معمولات زندگی درہم برہم ہو کر رہ گئی. طوفانی بارشوں کے باعث روہڑی اور لاڑکانہ میں سڑکیں پانی میں ڈوب گئیں. جیکب آباد، بے نظیر آباد میں بھی نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. ٹھٹھہ بدین میں سیلاب جیسی صورتحال رہی. ٹرین شیڈیول بھی متاثرہ. ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا. عمرکوٹ زادو میں تیز آندھی کے باعث پولز اور درخت اکھڑ گئے. کئی علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل رہی. بات کریں گے کرونا وائرس کی تو پاکستان میں کرونا وائرس ایک بار پھر اموات اور مریضوں میں اضافہ ہونے لگا. وائرس ملک بھر میں 24 گھنٹوں کے دوران مزید 7 زندگیاں نگل گیا ہے. کرونا کے 732 نئے مریض سامنے آئے ہیں. ملک بھر میں کرونا کے مزید 22,568 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں کرونا مثبت کیسز کی شرح 3.24% رہی. ملک بھر میں کرونا کے 158 مریضوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. پاکستان میں کرونا وائرس ایک بار پھر اموات اور مریضوں میں اضافہ ہونے لگا ہے. وائرس ملک بھر میں 24 گھنٹوں کے دوران مزید 7 زندگیاں نگل چکا ہے. کرونا کے 732 نئے مریض سامنے آ گئے. ملک بھر میں کرونا کے مزید 22,568 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں کرونا مثبت کیسز کی شرح 3.24% رہی. کرونا وائرس سے ایک بار پھر اموات اور مریضوں میں اضافہ ہونے لگا ہے. پاکستان بھر کے میں اگر بات کی جائے تو وائرس 24 گھنٹوں کے دوران مزید 7 زندگیاں نگل چکا ہے. کرونا کے 732 نئے مریض سامنے آ چکے ہیں. ملک بھر میں کرونا کے مزید 22,568 ٹیسٹ کیے گئے ہیں، جن میں کرونا مثبت کیسز کی شرح 3.24% رہی ہے. ملک بھر میں کرونا کے 158 مریضوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. پاکستان میں کرونا وائرس ایک بار پھر سر اٹھانے لگا ہے. اب تک کی اطلاعات کے مطابق 24 گھنٹوں کے دوران 7 زندگیاں کرونا نگل چکا ہے. 732 نئے مریض سامنے آ چکے ہیں. کرونا کے مزید 22,568 ٹیسٹ کیے گئے. کرونا مثبت کیسز کی شرح 3.24% رہی. کرونا کے 158 مریضوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. کرونا وائرس ایک مرتبہ پھر پاکستان میں سر اٹھا رہا ہے. اموات اور مریضوں میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. 24 گھنٹوں کے بات کریں تو 7 زندگیاں نگل چکا ہے. کرونا کے 732 نئے مریض سامنے آئے ہیں. حاجیوں کی واپسی پر کرونا وائرس سے متاثر اور پھیلاؤ کے پیش نظر ملک کے ایئرپورٹس پر ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے تمام ایئرپورٹس اور CAA کو مراسلہ بھجوا دیا گیا. کورونا وائرس کی نئی لہر کا خدشہ، حجاج کرام کی وطن واپسی پر ریپڈ اینٹیجن ٹیسٹ کرانے کا فیصلہ.
एयरपोर्ट हुकाम के मुताबिक NCOC की जानिब से जारी मरासला में हदायत की गई कि हुजाज की वापसी पर कोरोना वायरस मुंतकिली का खतरा है, लिहाजा लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा, मुल्तान और फैसलाबाद एयरपोर्ट पर आने वाले तमाम मुसाफिरों के टेस्ट किए जाएं। बैरून मुल्क से आने वालों का डाटा ट्रैक ऐप में लाजमी दर्ज किया जाए। टेस्ट मुस्बत आने की सूरत में मुसाफिर घर में 10 रोज करंटीना करे। NCOC ने मरासला में एयरपोर्ट मैनेजर्स, ASF और हेल्थ डिपार्टमेंट अमला को बिला ताअत्तुल टेस्टिंग यकीनी बनाने की हदायत भी की है। बुलेटिन में शामिल करेंगे कुछ दीगर खबरें भी, लेकिन वक्त हो गया एक ब्रेक का। हमारे वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और बात करेंगे चेयरमैन PTI इमरान खान के, जिनका कहना है कि उन पर 15 FIR दर्ज हैं। हजारों FIR दर्ज हो तब भी हिम्मत नहीं हारेंगे, जेल में डाल दें, मुल्क की खातिर जान की कुर्बानी देने को तैयार हैं। हम अमरीकियों और इन चोरों की गुलामी नहीं चाहते। रावलपिंडी की तहसील कहूटा के हल्के PP7 में इंतखाबी जलसा। चेयरमैन PTI की मुखालफिन पर एक मरतबा फिर तनकीद। साबिक वजीर आजम ने कहा कि एक वक्त था लोटों को छांगा मांगा और मरी ले जाया करते थे, लोटों को नहीं पता था अब जमाना बदल चुका है। सोशल मीडिया ने सब कुछ बदल दिया है। लोटो तुम अवाम में जाओगे, 3 नारे सुनोगे, लोटा, चोर और गद्दार। एक वक्त था कि लोटों को छांगा मांगा ले जाया करते थे, लेकिन लोटों को ये नहीं पता कि जमाना बदल चुका है। तुम जिधर पब्लिक के अंदर जाओगे 3 आवाजें सुनोगे, 3 नारे, लोटा, चोर और तीसरा नारा गद्दार। इससे पहले खुशाब में इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए इमरान खान ने कहा था, धमकियां दी जा रही है और खौफ दिलाया जा रहा है। लाहौर में बैठे एक आदमी का मिशन है किसी तरह चोरों को इलेक्शन जितवा दें। एक नामालूम नंबर से धमकियां दी जा रही हैं। लाहौर वाले को बता रहा हूँ, तुम जितनी धांधली करा लो, धांधली के बावजूद ज़िमनी इलेक्शन के नताइज जब आएंगे तो हमजा वापस जाएगा। एक टेलीफोन जिसका कोई नंबर नहीं आता, वहां से धमकियां दी जाती है। एक आदमी बैठा हुआ है लाहौर में कि किसी ना किसी तरह इन चोरों को इलेक्शन जिता दे, तुम जितनी धांधली करवाओगे तो हमजा कुकड़ी वापस जाओगे। ज़िमनी इलेक्शन नहीं है, इसमें पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला होगा। इमरान खान ने कहा, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, आसिफ जरदारी, मौलाना फजल रहमान, सुन लो, हम तुम्हें तस्लीम नहीं करते। ज़िमनी इंतखाबात पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला करेगा। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मरियम नवाज का कहना है कि आवाम जानती है महंगाई इमरान खान की वजह से आलमी मार्केट में तेल समेत दीगर कीमतें तेज़ी से नीचे आ रही हैं। वज़ीर आज़म आवाम को आने वाले चंद महीनों में पेट्रोलियम मसनूआत पर बहुत बड़ा रिलीफ देंगे। शेखुपुरा के हल्के PP 140 में इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए मरियम नवाज ने कहा कि 17 जुलाई तक ना सही 17 जुलाई के बाद पंजाब के आवाम के बिजली मुफ्त करेंगे। की वजह से हमें बिजली की, तेल की, पेट्रोल की कीमतें हमें महंगी करनी पड़ी। लोग जानते हैं कि ये महंगाई आज इमरान खान की 4 साल के जुल्म की वजह से है। पंजाब की दुश्मनी में ये इस हद तक निकल गया है कि पंजाब के अवाम को एक रिलीफ और एक सुख मिलने जा रहा था, इसने वो भी छीन लिया। 17 जुलाई तक ना सही, 17 जुलाई के बाद पंजाब के अवाम की बिजली फ्री करेंगे। ऐसे लोगों के मुंह से जो तुमने नवाला छीना है फितना खान, पंजाब तुम्हें माफ नहीं करेगा। और ये जो पेट्रोल और डीजल की कीमतें अब आलमी मार्केट में नीचे जा रही है, तो इंतजार करना आने वाले चंद दिनों में शहबाज शरीफ अवाम को बहुत बड़ा रिलीफ देगा इंशाल्लाह। वक्त हो गया एक ब्रेक का, लेकिन उससे पहले न्यूज़ अपडेट। वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और एक मरतबा फिर बात करेंगे मौसम की। रुख करेंगे लाहौर का, जहां आज भी शदीद गर्मी और हब्स उरूज पर है। दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज भी मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। मजीद जानेंगे, हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल खान, बताइएगा। लाहौर के मौसम का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस टाइम जो है लाहौर का टेम्परेचर 33 डिग्री सेंटीग्रेड है और हवा में नमी का तनासब जो है 60% से ज़्यादा है। हल्की हल्की हवा चल रही है, हल्की हल्की धूप भी निकली हुई है और जो बहुत ज़्यादा नमी होने की वजह से जो बहुत ज़्यादा हब्स है और लाहौर में हर अगला बंदा आपको जो है पसीने में
باقاعدہ شرابور نظر آئے گا. اور نہ محکمہ موسمیات ہر سال کی طرح ابھی بھی مانسون میں اس کی فورکاسٹ ہمیشہ کی طرح غلط ثابت ہو رہی ہے. بہت ایکسپوز ہو گیا ہے. روز وہ کہتے ہیں بارش ہوگی اور بارش جو ہے وہ ابھی تک جو ہے اس طرح سے نہیں ہوئی. کل بھی صرف ایک آدھ جگہ لاہور میں بارش ہوئی ہے. اور آج بھی ان کا یہ کہنا ہے کہ آج اور آنے والے ایک ہفتے میں اسی طرح کا موسم رہے گا, حافظ رہے گا, بارش بھی ہوتی رہے گی, بادل بھی آتے رہیں گے اور اس طرح دھوپ بھی رہے گی. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ فیصل خان تمام تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. تربت کے علاقے ہوشاب میں شدید بارشوں اور سیلابی پانی کے باعث ڈیم کا بند ٹوٹ گیا ہے. بند ٹوٹنے سے قریبی علاقے پانی میں ڈوب گئے ہیں. سڑکوں اور گلیوں پر کئی فٹ پانی کھڑا ہو گیا ہے. بارشوں کا سلسلہ جاری ہے. مناظر اب اپنے ٹیلی ویژن اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں. یہ تربت کا علاقہ ہوشاب کے یہ مناظر ہیں جہاں پر شدید بارشوں اور سیلابی پانی کے باعث ڈیم کا بند ٹوٹا ہے, جس کے باعث پانی بہت تیزی سے ڈیم سے نکل رہا ہے. بند ٹوٹنے سے قریبی علاقے پانی میں ڈوب گئے ہیں. شدید سیلابی ریلا ہے. سڑکوں اور گلیوں میں کئی فٹ پانی کھڑا ہو چکا ہے. جڑواں شہروں راولپنڈی اور اسلام آباد کے لیے لگائی گئی مویشی منڈیوں میں شہریوں کا رش بڑھ گیا ہے. جانوروں کی قیمتیں زیادہ ہونے سے شہری صرف پوچھ کر ہی واپس جانے لگے ہیں. کہتے ہیں قیمتیں پچھلے سال سے بھی دگنی ہیں. سنت ابراہیمی کی ادائیگی بھی مشکل ہو گئی ہے. عمر بنی کی رپورٹ. راولپنڈی اور اسلام آباد میں لگنے والی مویشی منڈیوں میں جانوروں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگیں. منڈیوں میں جانور تو بڑی تعداد میں آگے لیکن خریدار نہ ہونے کے برابر ہیں. منڈیوں کا رخ کرنے والے شہری بھی صرف قیمت پوچھ کر ہی واپس جانے لگے. کہتے ہیں مہنگائی کی وجہ سے سنت ابراہیمی کی ادائیگی بھی مشکل ہو گئی ہے. ادھر قیمتیں بہت زیادہ ہیں اور اس سال مشکل ہی لگ رہا ہے. جی ہم یہاں جانور لینے آئے ہیں اور جس بہت مہنگا ہے اور ہم کافی عرصے سے آ رہے ہیں, ہفتے سے, اور روز ہم آتے ہیں تو قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہوتی ہیں. قیمتیں بہت تیز ہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں, بہت تیز قیمتیں ہیں. ہم آئے تو بیل کے ارادے سے تھے لیکن قیمتیں سن کے لگ رہا ہے بکرا لے کے جانا پڑے گا. قیمتیں تو بہت زیادہ ہے. 1 لاکھ کا جانور نہیں ہوتا اور یہ 2-3 لاکھ مانگتے. بیماری بھی اور اوپر سے یہ اتنے مانگ رہے. مالکان کہتے ہیں جانور مہنگے خرید کر اور گاڑیوں کا کرایہ لگا کر یہاں آئے ہیں. یہاں بھی اخراجات ہو رہے ہیں. کچھ منافع ملے گا تو ہی جانور فروخت کریں گے. پنجاب حکومت کا عید الاضحیٰ پر ملکہ کوثر مری جانے والے سیاحوں کے لیے انقلابی اقدام. بارہ کہو سے مری کے لیے 15 گرین لائن بسیں چلائی جائیں گی. مسافروں سے 100 روپے فی کس کے حساب سے کرایہ چارج کیا جائے گا. یاسر حکیم کی رپورٹ. نہ ٹریفک میں پھنسنے کا ڈر نہ ہنگامی حالات. پنجاب حکومت نے عید پر مری جانے والے سیاحوں کے لیے ٹرانسپورٹ چلا دی. ڈپٹی کمشنر راولپنڈی طاہر فاروق کے مطابق بس سروس عید الاضحیٰ کے موقع پر 3 دن کے لیے چلائی جائے گی. سروس 12 کہو گرین لائن بس اسٹینڈ سے اپنے سفر کا آغاز کرے گی. مسافروں سے 100 روپے فی کس کے حساب سے کرایہ چارج کیا جائے گا. فیملیز کو ترجیحی بنیادوں پر سفری سہولیات فراہم کی جائیں گی. سروس سے مری میں ٹریفک میں کمی آئے گی. گرین لائن میں سفر کرنے والی فیملیز کو مری میں فری شٹل سروس کی سہولت بھی فراہم کی جائے گی. عید قریب آتے ہی لاہور کی مارکیٹوں میں رش بڑھ گیا. چوڑیوں, جوتوں اور مہندی کے سٹالز پر سب سے زیادہ رش دیکھنے میں آیا. تاہم دکاندار مہنگائی اور حکومتی پالیسیوں سے نالا نظر آئے. مزید تفصیلات محمد عمیر کی اس خصوصی رپورٹ میں. عید الاضحیٰ ایک دن کی دوری پر جانوروں کی خریداری کے ساتھ ساتھ لاہوریوں کی شاپنگ بھی جاری. کوئی جوتا خریدنے پہنچا تو کسی کو میچنگ چوڑیوں کی تلاش ہے. کوئی مہندی لگوا رہا تو کسی کو میچنگ دوپٹوں کی تلاش. شاپنگ کے لیے آئے شہریوں کا کہنا تھا کہ مارکیٹوں کا ٹائم بڑھنے سے کافی سہولت ملی ہے. آج تو عید کی ہی شاپنگ کرنے آئے ہیں, مہندی لگوانے آئے ہیں. فی الحال تو چوڑیاں ہی لی ہیں لیکن ظاہر ہے کہ جولری بھی لیں گے اور ساتھ جوڑے لیے ہیں, ان کے ساتھ میچنگ کرنی ہے چیزوں کی. یہ شکر ہے کہ انہوں نے کچھ دنوں کے لیے کھولی ہے, کوئی رونق
کوئی لوگ بھی کمائے، ہم نکلیں گے، اسپینڈ کریں گے، کوئی کاروبار چلے گا، لیکن یہ ان کو پہلے سوچنا چاہیے تھا، پہلے بند کر کے لوگوں کا سارا جو ہے لوگوں نے مال خریدا ہوتا ہے وہ سارا پھر سٹاک بچ جائے گا، تو لوگوں کا انہوں نے اس طرح کیئر نہیں کی، نہ سوچا۔ بجلی کا ان کو چاہیے تھا کہ پہلے ہی پلان کر کے رکھتے۔ مارکیٹوں میں رش تو کافی ہے، تاہم دکاندار حکومت سے نالاں ہیں۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ لوڈ شیڈنگ مارکیٹیں بند کرنے کی پالیسی نے کاروبار تباہ کر دیے ہیں۔ رش تو ہے لیکن زیادہ ونڈو شاپنگ والے لوگ ہیں۔ مہنگائی نے لوگوں کی قوت خرید کو متاثر کیا ہے۔ سہولت کوئی ہے نہیں، کام بالکل نہیں ہے۔ جہاں سے 1 لاکھ روپے ہوتی تھی وہاں 40,000 سیل ہے، کرایہ 6 لاکھ ہے، تو کہاں سے نکلے گا؟ یہی ہوگا کہ عید کے بعد لوگ اپنے کاروبار بند کر کے اپنے گھروں میں بیٹھ جائیں گے۔ اب تک قربانی نہیں لی گئی۔ عید کی جو صورتحال ہے وہ تقریباً نارمل ہی ہے، جو 9 بجے کی ٹائمنگ تھی نا تب کسٹمر آ جاتا تھا، لیکن اب کسٹمر کو پتہ ہے کہ ٹائمنگ اوور ہے، وہ اپنے حساب سے چلتے ہیں، آتے ہیں، جا رہے ہیں، لیکن جو عید کا مزہ نا وہ نہیں آ رہا اس وقت۔ بالکل نارمل ہے، کوئی پتہ ہی نہیں چل رہا کہ عام دنوں میں وہی سیل ہے، ابھی وہی سیل چل رہی ہے ہماری۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ عید تو آئی ہے مگر مہنگائی کی وجہ سے عید کا وہ مزہ نہیں ہے۔ حکومت کو عام شہریوں کے بارے میں کچھ سوچنا چاہیے۔ کیمرامین محمد وقاص کے ساتھ محمد عمیر، نیوز 1 لاہور۔ خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا، وقت ہو گیا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں کہ ٹیسلا اور اسپیس ایکس کے ارب پتی مالک ایلون مسک نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر کو $44 ارب میں خریدنے کا معاہدہ ختم کر دیا ہے۔ ایلون مسک اور ٹویٹر کے درمیان خریداری معاہدہ جعلی ٹویٹر اکاؤنٹس کے ڈیٹا فراہمی تنازع کے باعث ختم ہوا۔ ایلون مسک نے الزام عائد کیا کہ ٹویٹر کمپنی جعلی اور اسپام اکاؤنٹس کے بارے میں گمراہ کن بیانات دے رہی۔ کامن ویلتھ گیمز کے لیے لگایا گیا قومی ہاکی ٹیم کا کیمپ عید کی تعطیلات کے باعث ختم کر دیا گیا ہے۔ کیمپ صبح ٹریننگ سیشن کے بعد ختم کرنے کا اعلان کیا گیا۔ کھلاڑی 11 جولائی کی شام دوبارہ لاہور میں رپورٹ کریں گے۔ ہوٹل میں آسٹریلوی ٹرینر ڈینیل بیری کی سالگرہ بھی منائی گئی۔ فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ news1.tv۔ نیوز 1 کے ساتھ رہیے گا۔